الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صلاة الله. چھبیسویں پارے میں سورہ مبارکہ جس کا نام ہی پہلی آیت کی مناسبت سے سورہ فتح ہے، بسم اللہ کے بعد پہلی آیت کا پہلا جز یہ ہے کہ یقیناً ہم نے آپ کو کھلی ہوئی فتح عنایت کی. جب ہم فتح اور شکست کا نام سنیں تو فوراً ذہن جنگ کی طرف جاتا ہے. اور اب چونکہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ خطاب کر کے یہ ارشاد ہو رہا ہے تو ہم غزوات پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنے لگیں گے کہ کون سا ایسا اہم غزوہ اور بڑی جنگ ایسی ہے کہ جس کی فتح کو خالق نے یوں ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے آپ کو کھلی ہوئی فتح عنایت کی. اب جب جنگوں کو دیکھیں گے اور اس کے صورتحال پر غور کریں گے تو ہمیں مختلف وجوہ، مختلف اعتبار، حیثیتیں محسوس ہوں گی، جس کی وجہ سے کہ کئی جنگیں ایسی ہمیں ملیں گی کہ اس کی فتح کو ہم مبین، بہت نمایاں فتح سمجھیں. یعنی اسباب وہ جن کی وجہ سے کہ کوئی فتح نمایاں طور سے قابل ذکر ہو، ہمارے سمجھ میں جو جو آ سکتے ہیں ان کے پیمانے پر، ان کے لحاظ سے یہ سمجھیں گے کہ یہی فتح وہ ہو سکتی ہے جس کو خالق کریم ارشاد کرے کہ کھلی بھی فتح. اب پہلا سبب، پہلی حیثیت جس کے سبب سے کہ فتح کو بہت نمایاں کیا جا سکتا ہے اور جس کو خالق اپنے احسان خاص کے طور پر بیان فرمائے، وہ یہ ہے کہ اسباب فتح کوئی نہ ہو. اور اسباب فتح وابستہ ہوتے ہیں سامان جنگ سے، اس سے جب سامان جنگ کوئی نہیں تو اس کے معنی ہیں
کہ اسباب فتح کوئی نہیں. اب اسباب فتح کے نہ ہوتے ہوئے پھر بھی نتیجے میں فتح ہو جائے تو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ بالکل یہ محل ہو سکتا ہے کہ خالق ارشاد فرمائے کہ ہم نے آپ کو یہ نمایاں فتح عنایت کی. یعنی ظاہری اسباب سے تو کوئی امید فتح کی نہیں کی جا سکتی تھی, یہ صرف ہمارا فضل و کرم تھا اور ہماری تائید تھی کہ ہم نے فتح عطا کر دی. تو اس معیار پر سب سے پہلی جنگ یعنی جنگ بدر قرار پاتی. جنگ بدر میں اسباب جنگ کیا موجود تھے؟ تعداد لشکر 313 عدد اور مقابلہ تقریباً 1000 کا. اور یہ 313 ان میں اسلحہ جنگ کتنے؟ صرف 13 عدد تلواریں. اس کو جب یہ ذکر آئے گا کسی بھی موضوع کے تحت میں ہو تو یہ نمایاں پہلو ہے, میں اسے عرض کرتا ہوں کہ اکائیاں صرف جو ہیں وہ مسلح ہیں. اور سینکڑے جتنے ہیں وہ سب غیر مسلح. جو نہتے کا ہتھیار ہو سکتا ہے, کسی کے ہاتھ میں شاخ خرما ہے, کسی کے ہاتھ میں ایک لکڑی ہے, جو جس کو بنا, اور باقی صرف 13 آدمی ہیں کہ جن کے پاس تلواریں, اور پوری فوج میں 13 عدد ہو گئے ہیں. میدان جنگ کی سواری عرب میں گھوڑا تھا, زمانہ امن کی سواری اونٹ تھا. تو اونٹ ہوں گے لیکن یہ کہ گھوڑے پوری فوج میں صرف 2 عدد گھوڑے. میں نے شاید ابھی بھولے سے 13 کہہ دیا, 13 تو تلواریں تھیں, صرف 2 عدد گھوڑے. تو یہ کوئی سامان جنگ ہوتا ہے؟ اور وہ تو جنگ ہو گئی اور نتیجے میں فتح ہوئی, اس لیے اسے فوج اسلام کہہ لیجئے, ورنہ ایسی جماعت کوئی فوج کہلاتے؟ اب الحمدللہ ہماری اوسط درجے کی مجلسیں اس میں 313 سے زیادہ آدمی ہوتے ہیں, تو کیا اس تعداد اور اس سے زیادہ کے ہونے سے فوج ہو جاتی ہے؟ اسلامی جماعت کہہ لیجئے, وہ کسی انجمن کا یہ نام نہیں ہے جو لغت کا مفہوم ہے اس لحاظ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ ایک جماعت ہے مسلمانوں کی, اس کو آپ فوج کیوں کر کہہ سکتے ہیں؟ تو اب جس کے پاس یہ سامان ہو ادھر 1000 مکمل طور سے مسلح, اب امید فتح کوئی ہو سکتی ہے؟ اب اس کے باوجود بھی فتح ہو تو وہ یقیناً اس کی حقدار ہوگی کہ خالق ارشاد فرمائے کہ ہم نے یہ کھلی ہوئی فتح عنایت کی. اب وہ جس کے ہاتھ سے ہو, اور قرآن مجید نے کہا کہ اس میں اس جنگ میں پھر